السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید دوستو۔ آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح تیزی اور آسانی سے رو اور کولم کو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکتے ہیں۔ اس وقت ہمارے پاس ایک مارک شیٹ دی ہوئی ہے جس میں اسٹوڈینٹس کے نیم اور ان کے سبجیکٹ کے مارکس دیے ہوئے ہیں۔ ہمیں کرنا کیا ہے کہ ہمیں میتھ اور کیمسٹری کے کولم کو اٹھا کر لانا ہے اس جگہ اردو سے پہلے۔ تو اس کو میں کس طرح آسانی سے کر سکتا ہوں، آج ہم اس کو جانیں گے۔ تو مجھے جو ہے میتھ اور کیمسٹری کا پورا ڈیٹا جو ہے وہ یہاں سے موو کر کر اس جگہ لانا ہے۔ تو اگر میں اس کو سلیکشن کرنے کے بعد یہاں سے جو بلیک ایرو آ رہا ہے اس کو موو کر کر اس طرف لاؤں گا تو یہ مجھ سے پوچھے گا کہ ڈو یو وانٹ ٹو ریپلیس دا کنٹینٹ آف دا ڈیسٹینیشن سیلس، یعنی کہ یہ اس کو ریپلیس کر دے گا۔ مجھے یہ نہیں کرنا، مجھے جو ہے اس کو موو کر کر اس طرف لانا ہے۔ تو اس کے لیے جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے شفٹ کی۔ آپ شفٹ کی کو پریس رکھے اور جیسے ہی بلیک ایرو آئے گا لاسٹ میں، آپ یہ ایریا جو ہے یہاں سے آپ اس کو موو کر سکتے ہیں۔ میں اس کو یہاں سے، بلیک ایرو آ رہا ہے اس وقت، اس کو یہاں سے پکڑ کر جیسے ہی اردو کے یہاں لا کر رکھوں گا تو آپ دیکھیں گے کہ وہ جو ڈیٹا تھا میتھ اور کیمسٹری کا وہ یہاں سے موو ہو کر یہاں آ گیا۔ اس طریقے سے اگر مجھے انگلش کا کیمسٹری کے اور میتھ کے درمیان چاہیے تو میں اس ڈیٹا کو صرف سلیکٹ کروں گا اور شفٹ کی پریس رکھوں گا۔ شفٹ کی پریس رکھنے کے بعد آپ یہاں لاسٹ سے جیسے ہی بلیک ایرو آتا ہے تو اس کو موو کر کر آپ اس کو یہاں لے جائیے، تو کیا ہوگا کہ انگلش کا جو ڈیٹا ہے وہ موو ہو جائے گا۔ تو یہ تو تھا کولم۔ اس طریقے سے آپ رو کو بھی موو کر سکتے ہیں۔ تو رو کو موو کرنے کے لیے نوید کا جو ڈیٹا ہے وہ فیضان اور حسین کے درمیان چاہیے، تو میں نوید کا جو ڈیٹا ہے وہ سلیکٹ کر لوں گا۔ اس کے بعد شفٹ کی پریس کر کر یہ جو بلیک ایرو ہے اس کو موو کر کر فیضان اور حسین کے درمیان لا کر چھوڑ دوں گا۔ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ جو ڈیٹا ہے نوید کا وہ موو ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کالم اور رو کو ایک جگہ سے دوسری جگہ بڑی تیزی سے موو کر سکتے ہیں۔ تو دوستو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ لائک کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔